بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیے بھٹو. آج میں اپنا بہادر اور وفادار بلوچستان کے جیلوں کے پاس آیا ہوں ایک تاریخی پیغام کے ساتھ کہ اس سال 27 دسمبر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی ہم لیاقت باغ راول پنڈی میں منائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کی تیسری نسل کا اعلان ہے کہ پنڈی ہم پھر سے آ رہے ہیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو قائد عوام نے اس پارٹی کی بنیاد رکھی اور ہمیں 4 اصول دیے تھے کہ اسلام ہمارا دین ہے, جمہوریت ہمارا سیاست ہے, مساوات ہمارا معیشت ہے اور طاقت کا سر چشمہ عوام ہے. انہی 4 اصول کے مطابق شہید ذوالفقار علی بھٹو نے, قائد عوام نے سرزمین بے آئین کو آئین دیا, پاکستان کو ایک متفقہ اسلامی جمہوری پارلیمانی نظام دیا, 1973 کی کانسٹیٹیوشن دی. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بہت سے انقلابی اقدامات اٹھائے تھے. پاکستان میں جو بڑے بڑے طاقت ہوتے تھے, جو سرداری نظام تھا, جو جانگیداری نظام تھا, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ختم کیا. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو آواز دی, کسان کو زمین دیا, مزدور کو ان کا حق دلوایا اور ہر پاکستانی کا جمہوری حقوق کا, انسانی حقوق کا اور معاشی حقوق کا تحفظ دلوایا. قائد عوام کے فلسفے, قائد عوام کا فلسفہ تھا کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, اگر حکومت کی تو عوام کی مرضی سے, اگر سیاست کی تو عوام کی طاقت سے, اور اگر معیشت چلائے تو عوام کی مرضی سے. اگر پاکستان کی جو وقار ہے وہ دنیا بھر میں بلند کیا تو وہ عوام کی طاقت سے بلند کیا. یہ تھا قائد عوام, یہ تھا آپ کا شہید ذوالفقار علی بھٹو. مگر عوامی راج اس ملک کے کچھ قوتوں کو قبول نہیں تھا اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کو, قائد عوام کو راول پنڈی میں تخت دار پہ لٹکایا گیا. قائد عوام نے شہادت قبول کی مگر اپنے اصولوں پہ, اپنے نظریہ پہ, اپنا سیاسی سوچ سے پیچھے نہیں ہٹا. وہ تو قائد عوام تھا. قائد عوام نے صاف کہا تھا کہ I would prefer to die at the hands of a military dictator than to die at the hands of history. وہ زندگی میں قائد عوام تھا اور وہ موت میں بھی قائد عوام. اور پھر آمرانہ دور شروع ہوئے جہاں اگر حکومت چلی تو عامر کی مرضی سے, سیاست ہوئی تو عامر کی مرضی سے, اگر معیشت چلی تو عامر کی مرضی سے, عامر کا فائدہ کے لیے, عوام کا فائدہ کے لیے نہیں. طاقت کا چشمہ عامر تھا, عوام نہیں. اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی والد
اپنے والد کے سلو کے مطابق سیاست کی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے دو عامر سے ٹکرائے، دہشت گردوں کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر للکاری۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اگر سیاست کی تو عوام کی طاقت پہ سیاست کی، اگر حکومت کی تو عوام کی طاقت سے حکومت کی، اگر حکومت کی تو عوام کی مرضی کی حکومت کی، اگر معیشت چلائے تو عوام کی مرضی سے معیشت چلائے، اگر معیشت چلائے تو عوام کی فائدہ کے لیے معیشت چلائے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اپنی عوامی جد و جہد کرتی رہی اور آخر لیاقت پاک راول پنڈی میں شہادت قبول کی۔ شہید ہونے سے کچھ دن پہلے شہید محترمہ بینظیر بھٹو بلوچستان آئی تھی۔ بلوچستان کے عوام کے جمہوری، انسانی، معاشی حقوق کا تحفظ کے لیے ایک پروگرام لے کر آئی تھی، مگر 27 دسمبر کو لیاقت پاک میں شہید کر دی گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے دو قائد کو راول پنڈی میں شہید کر دیا گیا، اس لیے کہ وہ آمرانہ سوچ، وہ غیر جمہوری سوچ کو قبول نہیں تھی کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہو، ان کو قبول نہیں تھا کہ عوامی راج ہو، تو انہوں نے ہم سے اپنے عوامی قائد ہم سے چھینے تھے۔ اس سارے کے سارے ظلم کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے کہا تھا کہ پاکستان کھپے، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد بھی ہم نے کہا تھا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے اصولوں کے مطابق سیاست کی۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت کی تو عوام کی طاقت سے حکومت کی، عوام کی مرضی سے حکومت کی۔ ہم نے 18ویں ترمیم سے بھٹو قائم کو بحال کیا، جمہوریت بحال کیا، صوبہ کو ان کو حقوق دیے، وسائل دیے، اختیارات دیے، عوام تک ان کا حق پہنچایا، انقلابی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام لے کر آئے، جو اس ملک غریب ترین عورتوں کے ہاتھ میں ہم نے مالی مدد پہنچایا۔ بلوچستان کے لیے ہم نے انقلابی تاریخی اقدامات اٹھائے تھے، نہ صرف 18ویں ترمیم کے مطابق اس صوبہ کو ان کا حق دلوایا، اپنا ریسورسز پہ آپ کو اپنا مال کی قانون میں ہم نے حقیقت میں تبدیل کروایا، مگر ساتھ ساتھ ہم نے آغازی حقوق کے بلوچستان کے پیکج کے ساتھ بلوچستان کے ہر طبقہ کے لیے، بلوچستان کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے ایک ایسے انقلابی پروگرام لے کر آئے تھے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان انقلابی پروگرامز پہ، اسی 18ویں ترمیم پہ، آپ کے این ایف سی ایوارڈ پہ عمل درآمد اس وقت نہیں ہو رہا ہے۔ ہم نے انقلابی سی پیک جیسے منصوبے لے کر آئے تھے جو آپ کے لیے تھے، جو بلوچستان کے عوام کے لیے تھا، جو گوادر کے عوام کے لیے تھا۔ آپ کو اس سے روزگار کا فائدہ پہنچنا تھا، آپ کا معیشت کا فائدہ ہونا تھا۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جو صدر زرداری کا ویژن تھا کہ سب سے زیادہ پسماندہ علاقہ سے آپ شروع کریں، فاتح سے لے کے بلوچستان تک آپ اپنا روٹ شروع کریں تاکہ وہاں کا عوام کا فائدہ ہو، وہاں کے عوام کے لیے معاشی بہتری آئے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے اپنا روٹ بھی تبدیل کر دیا، لاہور اور سندھ سے پہلے شروع کر دیا، اور آج تک جو فائدہ ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے عوام سی پیک سے لے، یہ نا اہل نا لائق کٹ پٹ لیو آپ کو وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے ہیں۔ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی میں صلاحیت یہ ہے
صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہمیشہ کوشش کرتی ہے کہ عوامی مقامی لوگوں کو فائدہ پہنچے. جیسے سندھ میں تھر پارکر میں پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں کے کول کا تھر کول منصوبہ شروع کیا, مگر ساتھ ساتھ وہاں کے مقامی لوگوں کو روزگار پہنچایا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تھر پارکر کے ریگستان کے خواتین آج ٹرک ڈرائیور سے لے کے سول انجینئر تک کام کر رہے ہیں, اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پرنامہ ہے. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کا وسائل, سندھ کا تھول کول کو استعمال کر کے, کوئلہ استعمال کر کے ہم فیصل آباد کے پاور پلانٹس کو پاور کر رہے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا صوبہ میں ریسورسز ہے, اور ہم جانتے ہیں کہ آپ کا صوبہ میں, کسی بھی صوبہ کے مطابق آپ کے صوبہ میں سب سے زیادہ ریسورسز ہیں, تو صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی نہ صرف آپ کے لیے وہ ریسورسز کا فائدہ بھی نکال سکتے ہیں, مگر انشور کر سکتے ہیں کہ مقامی لوگوں کو, بلوچستان کے عوام کو جو مالک ہے, ان ریسورسز کی مالک ہے, ان کو وہ فائدہ پہنچائے. مگر بدقسمتی کے ساتھ, بدقسمتی سے آج ہمیں نظر آ رہا ہے, کہ عوام سے طاقت چھینا جا رہا ہے اور سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کے پاس جا رہا ہے. معیشت عوام کے مفاد کے لیے نہیں, مگر سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کے مفاد کے لیے چل رہا ہے. ہمارا سیاست جمہوری نہیں, عوام کی مفاد کا نہیں, سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کا مفاد کا ہے. یہاں تک کہ آج ہمارا حکمرانی عوام نہیں, عوام کے نمائندے نہیں, سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کر رہے ہیں. جب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جمہوری حقوق پہ حملے ہو رہے ہیں, الیکشنز پر الیکشنز میں دانتلی ہو رہی ہے, سلیکٹڈ کو بٹھا کے آپ کے 18ویں ترمیم پہ حملے کروائے جا رہے ہیں, صوبوں سے ان کے وسائل اور اختیارات چھینے جا رہے ہیں, عوام سے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں, تو ہم کہنے کو مجبور ہو جاتے ہیں کہ یہ وہ جمہوریت نہیں ہے جس کے لیے شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے شہادت قبول کی. جب 2019 میں انسانی حقوق پہ حملے ہوتے ہیں, تو ہمیں سوال کرنا کا حق بنتا ہے کہ یہ کس قسم کی آزادی ہے جہاں نہ عوام آزاد, نہ صحافت آزاد, اور نہ ہی سیاست آزاد. میڈیا پہ جی پابندی ہے, میڈیا پہ انتہا پسندوں اور دہشت گردوں کو, کالعدم تنظیموں کو گفتگو انٹرویو چل سکتا ہے, را ایجنٹ کلبھوشن یادو کا انٹرویو چل سکتا ہے, بھارت کا انڈین ایئر فورس کا پائلٹ کا انٹرویو چل سکتا ہے, مگر آپ کا صدر پاکستان کا, صدر زرداری کا انٹرویو نہیں چل سکتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, یہ کس قسم کا آزادی ہے؟ ہمارا میڈیا برادران کا کس قسم کا آزادی ہے؟ یہ کس قسم کا آزادی ہے, کہ عام عوام ہو یا سیاسی کارکن, سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے ہوں یا صحافت سے تعلق رکھنے والے ہوں, بلوچستان یا سندھ سے, پختونخوا سے یا پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں, ہم وہ واحد ملک ہیں جہاں اتنے سارے انسان غائب ہو جاتے ہیں, لاپتہ ہو جاتے ہیں, مگر قصور ان کے ہوتے ہیں, ریاست کا نہیں. یہ کس قسم کا آزادی ہے کہ سلیکٹڈ اسلام آباد میں بیٹھ کر صوبوں کی آئینی کام میں مداخلت کرے؟ یہ کون سا آزادی ہے کہ سلیکٹڈ اسلام آباد میں بیٹھ کر صوبوں کے وسائل پر ڈاکہ ڈالتے ہیں,
یہ کون سا آزادی ہے؟ یہ کون سا آزادی ہے جہاں جہاں ہمیں نہ اپنے حقوق کا تحفظ ہے, نہ زندگی کا تحفظ ہے, اور نہ ہی معاشی حقوق کا تحفظ ہے. سلیکٹڈ نہ صرف صوبوں کے وسائل چھین رہے ہیں, وفاق اپنی ناکامی اور نالائکی کا بوجھ عوام پہ ڈال رہا ہے. وہ سلیکٹڈ جس نے کہا تھا کہ وہ 1 کروڑ نوکریاں دے گا, 50 لاکھ گھر بنائیں گے, اب وہی سلیکٹڈ موجود روزگار چھین رہا ہے, غریبوں کے سر سے انکروچمنٹ کے نام پر چھت بھی چھین رہا ہے, ہر طبقہ کا معاشی قتل کر رہا ہے, نوجوانوں کو روزگار نہ دے کے ان کا معاشی قتل کر رہا ہے, بزرگوں کا پینشنز میں اضافہ نہ کر کے ہمارے بزرگوں کا معاشی قتل کر رہا ہے, کسانوں سے سبسڈیز چھین کے ہمارے کسانوں کا معاشی قتل کر رہا ہے, مہنگائی کی سونامی کی وجہ سے مزدور کے سے لے کے سفید پوش طبقے تک اس مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, ٹیکسز کا طوفان میں انہوں نے ہمارے چھوٹے تاجر اور دکاندار کو دھکیل دیے ہیں, غربت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, معیشت عوام کی مرضی سے نہیں چل رہی ہے. اس وقت ہمارا معیشت PTIMF کی مرضی سے چل رہی ہے, اس وقت معیشت عوام کی مفاد میں نہیں مگر سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کے مفاد میں چل رہی ہے. جب سلیکٹڈ کو لے کر آتے ہیں تو یہ سازش کی وجہ سے آتے ہیں, عوام کی طاقت سے نہیں آتے, عوام کی مرضی سے نہیں آتے ہیں, تو پھر سلیکٹڈ عوام کا خیال بھی نہیں رکھتے ہیں. اگر سلیکٹڈ کسی کا خیال رکھتے ہیں تو کسی اور کا خیال رکھتے ہیں. آپ ذرا کمپیریسن کریں کہ یہ جو سلیکٹڈ حکومت ہے اور آپ کی جو عوامی حکومتیں ہوتے ہیں, آپ کا عوامی حکومت میں نظیر انکم سپورٹ پروگرام جیسے انقلابی پروگرام شروع کیا, اس سلیکٹڈ حکومت نے اسی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو کاٹ دیا ہے. یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتا تھا, یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم جن چور ڈاکو لٹیرے کے خلاف 20 سال چیختا تھا, اب ان کے لیے ٹیکس ایمنسٹی اسکیم ہوتا ہے, مگر آپ کے غریب, آپ کے چھوٹے تاجر دکاندار کے لیے کوئی ٹیکس ایمنسٹی نہیں ہوتا. یہ سلیکٹڈ ارب پتی بینکرز کے لیے, ارب پتی اسٹاک بروکرز کے لیے اربوں روپے کا بیل آؤٹ لے کر آتے ہیں, مگر ہمارے کسانوں کے لیے, ہمارے مزدوروں کے لیے, آپ سب کے لیے کوئی بیل آؤٹ موجود نہیں ہوتا. پاکستان پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت میں ہم نے بھی مہنگائی کا مقابلہ کیا, اس وقت تو دنیا میں ریسیشن تھا, ہم نے گلوبل ریسیشن کا مقابلہ کیا, ہم نے بھی IMF کے ساتھ معاہدے کیے, لیکن ہم اپنے عوام کے معاشی حقوق کا تحفظ بھی کیے تھے. ہم نے اپنے دور صدر زرداری نے پینشنز میں 100% اضافہ کیا, صدر زرداری نے تنخواہوں میں 150% اضافہ کیا, اور صدر زرداری نے, پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے, عوامی حکومت نے فوجیوں کی تنخواہوں میں, ہمارا سپاہیوں کی تنخواہوں میں 175% اضافہ کیا, تاکہ جب ہمارے بہادر سولجرز فرنٹ لائن پہ دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے تھے تو ان کا معاشی حقوق کا تحفظ ہو, ہمارا بزرگ ہو, ہمارا پینشنز کا معاشی حقوق کا تحفظ ہو, ہمارا جو لوگ کام کرتے ہیں, جو نوکری کر رہے ہیں, ان کا بھی معاشی حقوق کا تحفظ ہو. یہ فرق ہوتا ہے عوامی حکومت میں اور سلیکٹڈ حکومت میں.
عوامی حکومتوں کو آپ کا خیال رکھنا پڑتا ہے، عوام کا خیال رکھنا پڑتا ہے، غریب کے ساتھ دینا پڑتا ہے، اور سلیکٹڈ کو صرف سلیکٹرز کے ساتھ دینا پڑتا ہے۔ یہ سلیکٹڈ آج بھی سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دبا سکتے ہیں، آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو ڈرا سکتے ہیں، یہ تو ان کی بھول ہے۔ ہم وہ جماعت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے ضیاء آمریت کا مقابلہ کیا، مشرف کا آمریت کا مقابلہ کیا۔ یہ کٹ پٹلی آپ کے لیے تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، آج بھی ان کا یہ غلط فہمی ہے کہ یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نواسا کو ڈرا سکتے ہیں، ان کا یہ غلط فہمی ہے کہ یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے بیٹے کو دھمکا سکتے ہیں، یہ تو ان کی بھول ہے۔ یہ سمجھ رہے تھے، یہ سمجھتے ہیں اور آج بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارے خلاف ظلم کر کے ہمارا زبان بندی کر سکتے ہیں، لیکن یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا روایت نہیں رہا ہے اور نہ آج ہمارا روایت ہے۔ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف تو سازشیں ہو رہے ہیں، آج بھی سندھ کا مقدمہ، سندھ کا کیس، سندھ کا ایکیوزیشنز پنڈی میں ٹرائل ہو رہے ہیں، آج بھی صدر زرداری کے مقدمے سندھ کے بجائے پنڈی میں چل رہے ہیں۔ صدر زرداری کو انہوں نے 6 مہینے کے لیے پنڈی میں قید رکھا تھا، طبی سہولیات نہیں دیے، طبی سہولیات کو ایک بلیک میل کی میکنزم کے تحت استعمال کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ ہم دباؤ میں آئے، لیکن آپ کا صدر زرداری دباؤ میں نہیں آیا۔ اور صدر زرداری کو پھر سے 6 مہینے کے لیے کسی کنوکشن کے بغیر قید میں رکھا گیا، جو طبی سہولیات نہ دینے کی وجہ سے صدر زرداری کا صحت کو نقصان تو ہوا، مگر اس کا حوصلہ وہیں ہے، وہ اپنا سلو پہ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کے موقف پہ، آپ کے نظریہ پہ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے۔ آج تک ٹرائل پنڈی میں ہے، اور صدر زرداری کی بہن کو بھی پنڈی جیل میں رکھا گیا، آج تک حکومت کا قید ہے، آج بھی ہمیں دباؤ میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کارکن ہمارے پوچھتے ہیں، کارکن ہمارے پوچھتے ہیں کہ اگر ایک سزا یافتہ شخص کو بیل ملتا ہے، اگر دوسروں کو بیل اس بات پہ مل سکتی ہے کہ کوئی سزا نہیں صرف الزام ہے، تو پھر صدر زرداری کی بہن کو، ہمارا فریال تارپس صاحبہ کو کیوں نہیں مل سکتی؟ کارکن پوچھتے ہیں کہ پنڈی میں آخر ایسا کیا ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے تخت دار پر لٹکایا جائے تو وہ پنڈی میں ایسا کیا ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا جائے تو وہ بھی پنڈی میں ایسا کیا ہے کہ آج بھی ہمارا تیسری نسل کا ٹرائل ہو تو وہ بھی پنڈی میں۔ میں اپنے پارٹی کارکنوں سے کہتا ہوں کہ ہمارے اوپر جتنا بھی ظلم یہ لوگ کرتے ہیں، وہ ظلم برداشت کرنے کو تیار ہے۔ ہم اپنے اوپر جو ظلم ہو رہے ہیں وہ 100% برداشت کرنے کو تیار ہے، مگر جو ظلم اس ملک کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، اس ملک کا مظلوم اور غریب عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، ہم وہ ظلم مزید برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔
اگر 2007 میں ہم نے کہا تھا کہ جمہوریت ہمارا انتقام ہے اور آج وہ جمہوریت خطرہ میں ہے، اگر حکومت ہے تو وہ سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کے عوام کا نہیں، اگر سیاست ہو رہی ہے تو وہ بھی سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کا عوام کا نہیں، اگر معیشت چل رہی ہے تو وہ بھی سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کا آپ کا نہیں عوام کا نہیں، تو پھر یہ کس قسم کا جمہوریت ہے، یہ کس قسم کا نظام؟ ہم نے فیصلہ کر لیا، ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ پنڈی ہم پھر آ رہے ہیں لیاقت پاک میں جہاں شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی آخری تقریر کی تھی، لیاقت پاک میں جہاں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا، پنڈی میں جہاں قائد عوام کو شہید کیا گیا، آج پاکستان پیپلز پارٹی کی تیسری نسل آ رہی ہے انہی چار اصولوں کو دہرانے کے لیے، انہی چار اصولوں کو دہرانے کے لیے جو ہمارے پارٹی کے بنیادی اصول ہیں، کہ اسلام ہمارا دین ہے، جمہوریت ہمارا سیاست ہے، مساوات ہمارا معیشت ہے، اور طاقت کا سر چشمہ عوام ہے۔ آپ کو ماننا پڑے گا، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے۔ انشاءاللہ ہم لیاقت باغ سے کھڑے ہو کے سارے قوتوں کو، پورے دنیا کو ایک ہی پیغام دیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر جیالہ، پاکستان کی ہر شہری اس بات پہ ڈٹی ہوئی ہے کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے۔ آپ کو طاقت عوام کو دینا پڑے گا، ہمیں کوئی سلیکٹڈ قبول نہیں ہے، ہمارے لیے نہ ہی کوئی سلیکٹر قبول ہے، ہمارے لیے صرف اور صرف عوام کی مرضی چل سکتی ہے، کسی امپائر کی انگلی نہیں چل سکتی۔ آپ نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ دیا تھا، آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا تھا، اب آپ نے میرے ساتھ دینا ہے۔ ہم نے مل کر شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریہ کے مطابق اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے نظریہ کے مطابق اس ملک کو ان مشکلات سے نکالنا ہے، عوام کے مسائل حل کرنا ہے، اور آپ یہ جانتے ہو، میں بھی یہ جانتا ہوں کہ عوام کے مسائل صرف اور صرف ایک عوامی حکومت عوام کے مسائل حل کر سکتی ہے۔ ہم نے مل کر عوامی راج قائم کرنا ہے، کٹپٹلیوں کا راج ختم کرنا ہے۔ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور لے کے جانا ہے، آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے چار اصولوں کے ساتھ لے کے چلنا ہے، اور آپ نے یہ میسج، یہ پارٹی کے پیغام گھر گھر تک پہنچانا ہے، ہر جیالہ تک پہنچانا ہے۔ جو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سیاست سے دور ہوئے ہیں، ان کو پھر سے ہمیں ری ایکٹیویٹ کرنا پڑے گا، ان کو سمجھانا پڑے گا کہ ہم نے نکلنا ہے، ہم نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ نبھانا ہے، ہم نے وہ مشن جو نامکمل ہے وہ مشن کو مکمل کرنا پڑے گا۔ چلو چلو پنڈی چلو، چلو چلو پنڈی چلو، ہم نے پورے پاکستان کو یاد دلوانا ہے کہ یا اللہ یا رسول بینظیر بے قصور، یا اللہ یا رسول بینظیر بے قصور۔ یہ کوئٹہ کے پیغام ہے، یہ کراچی کا پیغام ہے، یہ لاہور کا پیغام ہے، اور یہ پشاور کا پیغام ہے۔ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں،
انشاءاللہ تعالی ہم مل کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ہر کارکن کے ساتھ مل کے ایک عوامی حکومت بنا کے رہیں گے. بلوچستان میں عوامی حکومت بنا کے رہیں گے. بلوچستان سے لے کے وفاق تک عوامی حکومت ہم بنا کے رہیں گے. آپ سب کا بہت مہربانی.